बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वीडियो रमज़ान मुबारक में खाना काबा शरीफ से आ गई है। पाकिस्तानियों की शर्मनाक हरकतें जिसकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर वीज़ा पाबंदियां लगी हैं। पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने भी कहानी खोली और साथ ही पाकिस्तान के दोस्त मुल्क ने असल कहानी जो है वो बयान कर दी है। पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का एक बड़ा दाग है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी अवाम को हक्का बक्का कर दिया है, दहशतगर्द कमांडर को सदर बनाने का इंकशाफ कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और मशरक़ वुस्ता के अंदर जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं ये भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि हम पाकिस्तानी ये तो कहते हैं जी कि अरब अमारात और सऊदी अरब जो है वो हमारे लिए वीज़े क्यों बंद कर रहा है। हम ये तो कहते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तानी हैं उनकी बड़ी बेइज्जती हो रही है, हुकूमत की वजह से पाकिस्तानियों को ऑफलोड क्यों किया जा रहा है, यानी बहुत वावेला मचाया जाता है। लेकिन असल कहानी नाज़रीन खुली है तो पता चल रहा है कि कितनी शर्मिंदगी की बात है। अब पाकिस्तानी हुकाम अगर इस तरह के इकदामात नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कुछ टाइम पहले एक इंटरव्यू जो है वो सामने आया था जिसमें उन्होंने बताया था कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी परेशान कुन और पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बायस है। उन्होंने कहा कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जब हमने ये पाकिस्तानी पासपोर्ट की रेटिंग कुछ बेहतर हुई है, जब ये सख्त इकदामात किए हैं, लोगों को ऑफलोड करना शुरू किया है, तो उसके बाद कुछ मामला बेहतरी की जानिब गए हैं पासपोर्ट की रेटिंग में। तो उसकी वजह क्या थी नाज़रीन? बेसिकली किसी भी मुल्क के अंदर ये जो पासपोर्ट रेटिंग है ये कैसे इंक्रीज होती है कि जब आपके जो शहरी हैं वहाँ पे वो बिजनेस कर रहे होते हैं, अच्छा काम कर रहे होते हैं, तो बाकी जो है वो ज़र मुबादला बेहतर तरीके से कमा रहे होते हैं, हुनरमंद बाहर जाते हैं या फिर स्किल्ड जो वर्कर हैं वो होते हैं, तो उससे एक तो ज़र मुबादला भी आता है और दूसरा इससे जो कंट्रीज़ हैं उनकी इमेज जो है वो बेहतर होता है। लेकिन जिन ममालिक के बाशिंदे वहाँ पे जाके करप्शन करते हैं, गलत काम करते हैं, रॉबरी करते हैं या फिर वहाँ पे भीख मांगते हैं, तो उन ममालिक की जो क्रेडिट रेटिंग है वो नीचे आती है। अब नाज़रीन, इंकशाफ ये हुआ है कि इस साल हज के अंदर, इस साल जो हज का दौरानिया था, इस दौरान 5,500 भिखारी जो है वो सऊदी अरब में हज के दौरान गिरफ्तार किया गया। यानी वो हाजियों के रूप में, यानी बेसिकली वो हज के लिए गए हुए थे और हाजियों के रूप में थे, उनको गिरफ्तार किया गया। तो पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने इंकशाफ किया कि उसमें से 4,000 जो है वो पाकिस्तानी थे। बाहर जाके सऊदी अरब में हज अदा करने के लिए जाने वाले 4,000 जो हाजी हैं वो भीख मांगने वाले पाकिस्तानी थे। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी शर्मिंदगी है। अब देखिए सऊदी अरब के साथ हमारे ताल्लुकात क्या हैं। सऊदी अरब के साथ हमारे दिफाई ताल्लुकात हैं कि जी दिफाई हैं, मुआशी हैं और भी बहुत सारे हमारे ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के साथ। और जब उनकी जानिब से सख्ती की जाती है तो डेफिनेटली फिर सख्ती सबके ऊपर ही की जाती है, पता नहीं कौन कौन इसमें इन्वॉल्व है। एक वीडियो नाज़रीन सामने आई है रमज़ान मुबारक की है और इसमें आप अंदाज़ा लगाएं कि एक बंदा जो कि ब्रिटिश एक्सेंट के अंदर उर्दू में बात कर रहा था, तो दूसरा पाकिस्तानी जो है वो उसने उसको एक्सपोज किया, उसकी वीडियो बनाई कि जो वहाँ पे भीख मांग रहे थे। यानी वो कह रहा था, बच्चा उठाया हुआ था उसने, उसने कहा जी कि मेरी बीवी जो है और मैं, हमारे पास क्रेडिट कार्ड और सामान और सारी चीज़ें थी, तो वो हमारा बैग जो है वो चोरी हो गया, तो जिसकी वजह से हम सुबह से भूखे हैं, हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं, हमारी मदद कर दें। तो नाज़रीन, मुझे याद है कि मैं 2016 में 2017 में सॉरी, मैं जब उम्रा अदा करने के लिए अपनी बेटी के साथ और वाइफ के साथ जब मैं वहाँ पे पहुँचा, तो वहाँ पे मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर मुझे तो आइडिया नहीं था इन चीज़ों का, लेकिन मेरे एक दोस्त थे वहाँ पे, एक टैक्सी ड्राइवर थे, उन्होंने मुझे कुछ सूरत हाल सारी बता दी थी कि किस तरह के। तो वहाँ पे एक दफ़ा तो मेरा दिल एक बड़ा मतलब खुश लिबास इंसान था और वो जब उसने इस तरह से कुछ किया
یعنی کوئی اپنی مجبوری بتائی، اس نے کہا جی کوئی کچھ نہ کچھ میری جو ہے وہ مدد کریں، کچھ نہ کچھ دے دیں مجھے، تو میں نے کچھ پیسے اس کو دے دیے۔ اور بعد میں مجھے جب وہ دوست نے بتایا کہ یہ تو یہاں پہ ہوتا ہے، اور پھر بعد میں جو میری وائف ہیں انہوں نے ایک بندے کو ڈسکریج کیا، یعنی ان کی مدر جو ہے ان سے وہ پیسے مانگ رہا تھا اور دینے لگے تھے، تو اس نے ڈسکریج کیا، تو اس بندے نے بڑا غصہ کیا اور اس نے بڑا ناراضگی کا اظہار کیا میری بیگم سے کہ جی یہ آپ نے کیا آپ نے کیا ہے، وہ میری مدد کر رہی ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ تو وہاں پہ ایک پورا گینگ ہے، یہ پوری بدماشی ہے ان کی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو وزیر دفاع خواجہ آصف انہوں نے کہ سیالکوٹ میں نے ان بھکاریوں کے خلاف مہم شروع کی، تو کچھ لوگ جو ہیں وہ بڑے اچھے خاصے کھاتے پیتے لوگ ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا آپ ہمارا کاروبار بند کر رہے ہیں، ہم نے تو بندے بھرتی کیے ہوئے ہیں بھیک مانگنے کے لیے، اور ہم ان کو ویزے دیتے ہیں، ویزے لے کے دیتے ہیں اور ان کو سپانسر کرتے ہیں کہ وہ جائیں اور بھیک مانگیں، پھر ان سے ہم شیئر لیں۔ تو یہ ناظرین بڑی افسوسناک چیز ہے۔ اور دوسرا پھر کچھ لوگوں کو وہاں پہ طواف کے دوران جب وہ طواف کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کچھ اس طرح کے لوگ اس طرح کے حلیے کے اندر طواف کر رہے ہوتے ہیں کہ چلتے ہوئے لوگ ان کو مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ آتے ہیں، تو وہ ان کو پھر کوئی ڈالر دے رہا ہوتا ہے، کوئی پاؤنڈ دے رہا ہوتا ہے، کوئی کس طرح سے، تو وہ بیچارے اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں، ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ ایک بڑا منظم گروہ ہے جو کہ پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث بنا ہوا ہے۔ تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ حکومت سخت فیصلے نہ کرے، دبئی ہمارے لیے ویزے بند نہ کرے، سعودی عرب ہمارے ویزوں کے اوپر سختی نہ کرے، تو پھر کیا کرے؟ اس وقت صورتحال بڑی افسوسناک ہے یہ۔ اور اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ امریکی صدر کے حوالے سے آ رہی ہے۔ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت دنیا کو حیران پریشان کریں۔ ایک زمانہ تھا کہ جب امریکہ ڈھکے چھپے الفاظ کے اندر بڑی خاموشی کے ساتھ CIA کارروائیاں کیا کرتی تھی، اب تو کھلم کھلا کہتے ہیں جی کہ ہم کارروائیاں کرنے لگے، کسی سے کچھ ہوتا ہے تو کر لو، یعنی کھلے عام بدماشی۔ اب ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے، پہلے ہم بات کیا کرتے تھے تو لوگ بڑا اس کے اوپر بیڈ کمنٹس کرتے تھے اور کہتے تھے کہ جی آپ تو پتہ نہیں آپ کو جو ہے وہ ان سے بڑا مسئلہ ہے، یہ ہے۔ اب القاعدہ اور داعش کا ایک کمانڈر جو جس کو آپ احمد الشرع کے نام سے جانتے ہیں، جو شام کے اس وقت صدر ہے، بشار الاسد کی حکومت جو ہے وہ ختم ہوئی تو اس کے بعد جو احمد الشرع ہے، الجولانی جسے کہتے ہیں، جولانی جو ہے، اس کو شام کا صدر بنایا گیا۔ اور ہم آپ کو مسلسل بتا رہے تھے کہ یہ جس طرح کے اقدامات ہو رہے ہیں، جس طرح سے شام کے ملٹری ایسٹس کو آتے تباہ کیا جا رہا ہے، تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ وہ ان کو لانے والے ہیں۔ اور آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برملا کہا جی کہ سابق داعش کمانڈر اور دہشت گرد کو میں نے شام کا صدر بنایا، میں اس کو لے کے آیا اور بڑا اچھا کام کر رہا ہے امریکن مفادات کے لیے۔ تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ جو دہشت گرد تنظیمیں جن کو یہ داعش کس نے بنائی تھی، خود CIA اس چیز کا اعتراف کر چکی ہے کہ یہ داعش جو ہے وہ خود امریکہ کی جانب سے بنائی گئی ہے۔ یہ جو القاعدہ ہے، داعش ہے، یہ امریکہ اسرائیل جو ہے وہ اس کو بنا رہے ہیں، اور پھر ان کو وہ برملا اظہار بھی کر رہے ہیں، کسی سے کچھ ہوتا ہے تو کر لو۔ امریکہ اعلانیہ طور پہ کہہ رہا ہے جی کہ ہم نے ہماری مدد پہنچ رہی ہے تو تم لوگ لگے رہو، یعنی کسی ملک کے اندر آپ اندرونی معاملات کے اندر اتنی دخل اندازی دیں کہ وہاں پہ ایک کو جیسی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کریں، جس طرح سے عرب سپرنگ والے حالات ہوئے تھے۔ لیکن ایران کے اندر معاملات ذرا اور تھے، تو وہاں پہ لوگ گرفتار ہوئے اور انٹیلیجنس ایجنسیاں حرکت میں آئیں اور اصل سازش تک پہنچ گئے۔ پھر سٹار لنک کے جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں جو لاکھوں ڈیوائسز وہاں پہ بھیجی امریکہ نے خفیہ طور پہ، خود امریکن ادارے اس کی اعتراف کر رہے ہیں۔ تو اس سے امریکن عوام اس وقت تھکا بکا ہے کہ آخر امریکن پریزیڈنٹ کر کیا رہے ہیں، کیونکہ عام لوگ تو نہیں جانتے کہ یہ جو اوپر گیمیں چل رہی ہیں وہ کس قسم کی ہیں۔ اب انہوں نے کہا جی کہ جو اڑن تشتریاں اور خلائی مخلوق کے حوالے سے حقائق ہیں ان کو پبلش کیا جائے تاکہ عوام کو پتہ چلے۔ اب اس میں پتہ نہیں کیا کیا معاملات ہونے ہیں، کیا کیا کٹے کھلنے ہیں۔ بہرحال ناظرین اس وقت کوئی پتہ نہیں ہوتا کس ٹائم پہ کون سی ایسی خبر آ جائے جو کہ بریکنگ بن جائے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ ایران کے اوپر ایک محدود اور خوفناک حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے، جس میں پلاننگ یہ کی گئی ہے کہ ایران کی جو لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنایا جائے اور نشانہ بنا کے تو اپنے محدود پیمانے پہ اٹیک کو روکا جائے اور ایران کو پھر دباؤ دیا جائے کہ ہم بڑا اٹیک کرنے والے ہیں، تاکہ ایران جو ہے وہ ہماری بات مانے۔ لیکن ناظرین ایران نے بھی امریکہ کو سرپرائز کرنے کے لیے انہوں نے کہا جی آپ پہلا میزائل چلاؤ اور اس کے بعد اپنے جو یہ 15-20 ہزار فوجی جو ایئر کرافٹ کیریئرز کے اوپر ہیں ان کی آپ جو ہے وہ سلامتی مانگو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔